کلام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان فرجتن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا اور ہوتا ہے کہ سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک اس دھرتی کے اوپر مر غیرت والا بھی جاتا ہے مر بے غیرت بھی جاتا ہے مرتا بہادر بھی آئے مرتا بزدل بھی آئے لیکن یاد رکھو غیرت والا ایک بار مرتا ہے بے غیرت اور بزدل بار بار مرتا ہے ہم کہنا چاہتے ہیں بے غیرتی کی موت مت مرو ہم کہنا چاہتے ہیں اپنے ایمان اور ضمیر کے سودے کر کے مت مرو مرنے کے لیے تو سعودیہ کا شاہ عبداللہ بھی مر گیا انگریزوں کے تلوے چاٹنے والا سعودیہ کا حکمران بھی مر گیا سعودیہ کے بڑے بڑے فرما روا مر گئے مرنے کے لیے تو ٹیپو سلطان شہید بھی مر گئے لیکن موت موت میں فرق ہے سچ کہا تھا ٹیپو سلطان گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی زیادہ بہتر ہوتی ہم کہنا چاہتے ہیں کاش کوئی میرے ملک کے حکمرانوں کو بتائے ایوان اقتدار والوں کو بتائے عسکری کی عادت کو بتائے اگر واقعی آپ کے دل کے اندر انسانیت ہے انسانیت کا درد پایا جاتا ہے اسلامی جمہوریہ کی باغ دور سنبھالنے والے ہو سنو میڈیا والو ایک فقیر گناہگار کی آواز سنو ایک مسلم مان کیا اندر کا درد سنو یاد رکھو ان کی جب حالت دیکھی جاتی ہے مجھے شام کی وہ بیٹی یاد آ جاتی ہے جس کو روس کے تیاروں نے بے گھر کر دیا جس کو روسی بدماشوں نے یتیم کر دیا بشار الاسد کے بدماشوں نے جس کا گنبا چھین لیا جس کے گھرانے کو اس سے جدا کر دیا گیا وہ جس وقت مہاجرین کے کیمپوں میں اپنے ہاتھ میں بینر لے کے کھڑی تھی اس نے لکھ کے اس نے آپ کے اور میرے ضمیروں کو جھنجوڑا شاید دیوانوں میں بیٹھنے والوں کی نظر سے وہ کبھی گزرا نہ ہو میڈیا والوں کبھی ان کو دکھاؤ شام کی ایک بیٹی نے پکار کے کہا ہے کہ مات الفرح بقلوبنا کما مات دل انسانیت من قلوبکم ارے دنیا کے مسلمانوں ہمارے اندر سے خوشیاں ایسے ختم ہو گئی ہے جیسے تمہارے دلوں سے انسانیت ختم ہو گئی ہے سچ کہا تھا اس نے اگر اس قوم میں انسانیت ہوتی تو آج جس قوم کے کلمہ پڑھنے والے فلسطین میں قتل کیا جائے وہ پاکستان میں T20 کے اوپر جشن منا رہے ہو انسان ایسے تو نہیں ہوتے جن کی بہنیں پرما میں جلا دی جائے وہ پاکستان میں جناب عیاشی اور بدماشی کے اچھے پہ نظر آئے انسان ایسے تو نہیں ہوتے جن کے چھوٹے چھوٹے بچے شام میں چل جائے وہ عیاشیوں میں پڑے رہ جائے یاد رکھو انسان ایسے تو نہیں ہوتے یاد رکھ لینا مر آپ نے بھی جانا ہے مر ہم نے بھی جانا ہے مر ان مظلوموں نے بھی جانا ہے لیکن قیامت تک پتہ لگ جائے گا کون حبیب خدا کا غدار بن گیا کون حضور کے دین کا وفادار بن گیا کیونکہ سب فنا ہو جائیں گے
كافي ولكن حشرتك سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ایک شعر رہ گیا کہ اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نازان ہو یہ خاص طور پہ اپنے وطن کی عدلیہ کی نظر کرتا جاؤں جب جج کی کرسی پہ کوئی بیٹھتا ہے اپنے آپ کو دھرتی کا خدا سمجھنے والا کاش کبھی یہ بھی سوچ لے یہ اقتدار کی کرسیاں صدا نہیں رہ جائیں گی تیرے ہاتھ میں آیا قلم اس سے لکھا ایک ایک حرف تجھے اس کا جواب دینا پڑے گا ارے قلم بیچنے والوں ان صحافیوں کو بھی کہتا جاؤں آج عزتیں اچھالنے کے پیسے لینے والوں میں کہنا چاہتا ہوں برا نہ لگے سارے صحافی برے بھی نہیں لیکن اکثر ایسا نظر آیا ہے جیسے پرانے دور میں کوئی بادشاہ کے خلاف بات کرتا تھا بادشاہ سلامت اس کے اوپر کتے چھوڑ دیتا تھا اس کو نوچ کے کھا جاتے تھے آج پاکستان کے اندر جب کوئی بادشاہ کے ظلم کے خلاف بولتا ہے تو پیسے لے کے اس کے اوپر صحافی چھوڑ دیے جاتے ہیں جو وہی کام کرتے ہیں جو کسی دور میں بادشاہ کے پالتو کتے کرتے تھے میں کہنا چاہتا ہوں خدا را ان بادشاہوں کے دفاع کرنے والا پوچھا تم سے بھی جائے گا 15,000 تنخواہ والے حسن نثار کے پاس کروڑوں کا فارم ہاؤس کہاں سے آ گیا پوچھا تم لوگوں سے بھی جائے گا دین کو بھونکنے والے کسی اینکر کے پاس کروڑوں کی گاڑی کہاں سے آ گئی یہ گاڑیاں ادھر رہ جائے گی کوٹھیاں ادھر رہ جائے گی دین کو بھونکنے والی آسمان جہانگیر جیسی وہ تمام شخصیات اپنی دولت ادھر چھوڑ جائے گی اس لیے کہ ازل سے قانون بنا ہوا ہے کہ اطلسوں کم خواب کی پوشاک پہ نازان ہو اس تمہ بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا